فتح مکہ اسلام کی تاریخ کا روشن باب ہے. اللہ نے اہل ایمان کو سرخروئی دی, کامیابی عطا کی. جس شہر سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے تھے اور اہل مکہ نے حضور کو اذیتیں دیں, تکلیفیں پہنچائیں, کوڑے پھینکے, اوجریاں ڈالیں, آج اسی شہر میں فاتح بن کے حضور جلوہ فراز ہو رہے ہیں. اور دن کتنا روشن تھا, کتنا شاندار تھا. غزوہ فتح مکہ کا سبب قریش کی معاہدہ شکنی قرار پایا. یہ شان و شوکت کا زمانہ ہے. 10,000 کا لشکر جرار لے کر کے حضور مکہ کی طرف عزم سفر ہوئے. جب یہ اتنا بڑا لشکر مدینہ سے باہر نکلا تو اس کی ایک ہیبت تھی. ایک کتیا نے بچے دیے ہوئے تھے, وہ اس کو دودھ پلا رہی تھی. حضور نے ایک صحابی حضرت جمیل بن سراقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں کھڑا کر دیا, کہا تم یہاں رک جاؤ اور سارے لشکر کے گزرنے تک تم نے یہاں موجود رہنا ہے, کوئی اس کتیا کو نقصان نہ پہنچا سکے. یہ میرے حضور کا دیا ہوا دین ہے. چلتے چلتے مرہ زہران کے مقام پہ حضور نے پڑاؤ کیا. یہ مکہ المکرمہ کے قریب ایک علاقہ ہے. رات ہوئی تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ کشادہ کشادہ خیمے لگاؤ اور ہر بندہ خیمے کے آگے آگ روشن کرے. حضور کی آرزو یہ تھی کہ مکے والے اس منظر کو دیکھ سکیں اور لڑائی کی نوبت نہ آئے, قتل و غارت تک ماجرا نہ جائے اور ان کے دل میں ہیبت پیدا ہو جائے اور وہ خود ہی اطاعت قبول کر لیں. اب لشکر گزر رہا ہے, کبھی کوئی قبیلہ جھنڈے تھامے جا رہا ہے, کبھی 10,000 کا لشکر تھا. تو ابو سفیان کی زبان سے بے ساختہ نکلا, عباس تیرے بھتیجے کی بادشاہت قائم ہو گئی. کہا بھولے نہ بنو, یہ بادشاہت نہیں ہے, یہ نبوت کی شان ہے. جب حضور مکے میں داخل ہو رہے تھے, حضور کے سر پہ یمنی چادر کا امامہ تھا, کسوہ نامی اونٹنی پہ بیٹھے تھے اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھنے کے لیے چھتیں بھری ہوئی تھیں, لیکن حضور کا سر عجز سے جھکا ہوا تھا, حتیٰ کہ اونٹنی کے کجاوے کی جو لکڑی ہے حضور کے امامے کا کور اس کو چھو رہا تھا. اور حضور اس طرح مکہ المکرمہ میں داخل ہوئے. جو ہی حضور سینے حرم میں داخل ہوئے, آقا نے اونٹنی پر ہی طواف کا آغاز کیا اور اپنی چھڑی سے حجر اسود کا استلام کیا اور اللہ اکبر حضور نے کہا. جب حضور نے اللہ اکبر کہا, 10,000 صحابہ نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا, مکے کی وادی گونجنے لگی, اللہ اکبر کے نعرے کا تسلسل قائم ہو گیا. پھر حضور نے خاموش ہونے کا اشارہ دیا تو سارے خاموش ہوئے. 360 بت تھے جو اطراف کعبہ میں نصب کیے گئے تھے. حضور چھڑی سے اشارہ کرتے اور جا الحق و زہق الباطل پڑھتے اور وہ بت اوندا ہو کے گر پڑتا. اللہ اکبر. ادھر زہر کا وقت ہو گیا, حضور فرمایا بلال کدھر ہے؟ حاضر کیے گئے. فرمایا کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو کے اذان پڑھو. اللہ اکبر. بلال کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو گئے. جب ہم اذان دیتے ہیں تو رخ کدھر کرتے ہیں؟ قبلہ کی جانب. اور اگر کوئی کعبہ کی چھت پہ کھڑا ہو تو وہ تو جدھر رخ کرے ادھر ہی قبلہ ہے. اب حضرت بلال اذان دینے کھڑے ہوئے, حضور طواف کر رہے تھے. اللہ اکبر. بلال ادھر گھومتے جا رہے ہیں جدھر حضور گھومتے چلے جا رہے ہیں. اذان ازل سے تیرے عشق کا ترانہ بنی, نماز تو اس کی دید کا ایک بہانہ بنی. اسی حرم کے صحن میں بلال حبشی کو مارا گیا تھا, انہیں اذیتیں دی گئی تھی شہر مکہ میں. آج سارے نیچے کھڑے ہیں, بلال حبشی اوپر کھڑا ہے. عزتوں کی معراج عطا کی گئی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور آقا کریم نے فرمایا کہ لوگوں بتاؤ تمہارا کیا گمان ہے میرے بارے. انہوں نے کہا آپ کریم باپ کے کریم بیٹے ہیں, تو آپ سے ہمیں خیر کی توقع ہے, لیکن انہیں یہ تھا کم از کم ہمیں مکہ بدر کر دیا جائے گا. لیکن میرے حضور نے فرمایا آج میں تمہیں وہی کہوں گا جو حضرت یوسف نے اپنے بھائیوں کو کہا تھا, جاؤ چلے جاؤ, آج میں نے تم سب کو آزاد کیا. سن 8 ہجری کو یہ واقعہ ہوا. 9 ہجری کو حضور نے حضرت ابوبکر صدیق کی قیادت میں حج کے لیے قافلہ بھیجا اور 10 ہجری میں خود آئے. تو وہ منظر بھی شان و شوکت کا ایک عجیب رنگ ہے. اللہ تعالی ہم سب کو فتح مکہ کی برکتوں سے مالا مال فرمائے. آج میں دوپہر کو بیٹھا تھا تو وہ ایک شخص آ کے میاں صاحب کا شعر پڑھنے لگا,
دیگر تے دن گیا محمد، اوڑت نو ڈب جانا. تو میری نظر چلی گئی، میں نے کہا بھی تو 10 بجے ہوں گے، تو میں نے کہا صبح کے 10 بھی بج گئے ہیں اور پھر 12 بھی بج جانے، پھر زہر بھی ہوگی، پھر دیگر بھی ہوگی، اور اس کے بعد پھر شام بھی ہو جانی ہے. اب ہم دیگر تک تو پہنچ گئے ہیں، اب شام کے دلکے بھی قریب ہو گئے ہیں، تو یہ دن ڈوب جانا تھوڑی دیر کے بعد. یہی مثال ہماری زندگی کی ہے، کوئی دوپہر تک آ گیا ہے، کوئی چاش تک آ گیا ہے، کوئی زہر تک آ گیا ہے، کوئی عصر تک آ گیا ہے، اور کسی کی زندگی کا سورج بالکل غروب ہونے کے قریب آ گیا. صاحب وہ پتہ کوئی نہیں کہ ہمارا اگلا قدم کہاں ہے. اس سے قبل کہ کوئی حجت باقی نہ رہے، مجھے آپ کو اپنی زندگی پہ نظر ثانی کرنا ہوگی، اپنے گناہوں کا اور اپنی نیکیوں کا حساب لگانا ہوگا. ایک ترازو تو کل محشر کے میدان میں لگے گا، ایک ترازو ضمیر کی عدالت میں آج ہی لگانا ہوگا. ہمیں دیکھنا ہوگا ہمارے پلے کتنے عمل ہیں اچھے، اور جو اچھے عمل ہیں ان میں خلوص والے کتنے ہیں، لوگوں کے دکھاوے والے کتنے تھے، رب کے لیے کتنے عمل کیے اور لوگوں کے لیے کتنے کیے. تو پھر ترازو لگا کے ہم نے اپنے اعمال نامے کو آج ہی تولنا ہے اور وزن کرنا ہے، اور اپنی زندگی کو نیکی کا حسن دینا ہے. وقت کٹ رہا ہے، زندگی لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو رہی ہے، قبل اس سے کہ کوئی حجت باقی نہ رہے، ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں، پچھتاتے رہ جائیں تو کیا فائدہ ہوگا. بلکہ میں نے تو پڑھا کتابوں میں، علماء لکھتے ہیں قیامت کے دن تو نیکوکار بھی پچھتائیں گے. بدکاروں نے تو پچھتانا ہی پچھتانا ہے، نیکوکار بھی پچھتائیں گے. بدکار تو اس لیے پچھتائیں گے انہوں نے اتنے گناہ کیوں کیے، تو نیکوکار کیوں پچھتائیں گے؟ جب وہ اپنے اچھے اعمال کی جزا دیکھیں گے تو وہ پچھتائیں گے، ہائے جو چند لمحے ضائع ہو گئے وہ بھی کیوں ضائع ہو گئے، وہ بھی میں نے کیوں برباد کر دی، وہ بھی اس راستے پہ ڈالے ہوئے ہوتے. تو آج مجھے آپ کو موقع ہے، ذرا نظر دوڑائیں نا، آج ہم کتنوں کو کندھوں پہ اٹھا کے قبرستان چھوڑ آئے ہیں. حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں، جا کے قبرستانوں میں دیکھو کتنے کتنے حسینوں کی مٹی خراب ہو رہی، جو اپنے بدن پہ ایک چٹکی مٹی نہیں پڑنے دیتے تھے، آج ان کا کفن بھی تار تار ہو گیا ہے. جو اپنے تلف لگے کاٹن کو سلوٹ نہیں آنے دیتے تھے، آج ان کے کفن بھی ٹوٹ گئے ہیں اور ہڈیوں کے جوڑ جوڑ الگ ہو گئے. تو وقت ہمارے اوپر وہ آنے والا ہے. کسی نے آج تک موت کا انکار نہیں کیا، میں نے لوگوں کو خدا کا انکار کرتے دیکھا، آپ نے بھی دیکھا، لیکن کوئی موت کا آج تک انکار کرتا نہیں دیکھا گیا. موت اپنا آپ منوا لیتی ہے. ہم میں اور آپ موت کے بتدریج قریب ہو رہے ہیں، ہمارا اٹھنے والا ہر قدم ہمیں موت کے قریب کر رہا ہے. تو قبل اس سے کہ وہ وقت آ جائے اور کوئی حجت باقی نہ رہے اور ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں، وقت پر کافی ہے ایک قطرہ بھی آب خوش ہنگام کا. جل گیا جب کھیت برسا می تو پھر کس کام کا، پھر تو پچھتاوا ہی ہوگا. آج ہم پچھتا لے تاکہ زندگی میں حسن نیکی کا آ جائے. یہ میری آپ سے درد مندانہ اپیل ہے، گزارش ہے، اور میری آپ سے التماس ہے کہ یہ تھوڑی سی زندگی اللہ نے جو مجھے اور آپ کو ودیعت کی ہے، یہ بڑا تھوڑا سا عرصہ ہے، تھوڑا سا موقع ہے. یہ دنیا بوائی کا موسم ہے، آخرت کٹائی کا موسم ہے. جو بوائی کے موسم کو برباد کر بیٹھا ہے، کٹائی کے موسم میں اس کے ہاتھ کچھ نہیں لگتا. تو آج تخ میں عمل ڈال لیں، آج ایک بیج ڈالیں گے کل 70 کاٹ لیں گے. لیکن اگر آج کچھ نہ کیا، اپنی سانسیں برف کی طرح پگھلا دی، تو یہ اس شخص کی طرح ہے جو کھٹے پہ رکھ کے برف کہہ رہا ہے کہ میرے اوپر رحم کرو، اگر تم نے میرے سے برف نہ خریدی تو میرا راس المال بھی لٹ جائے گا. ہمارا راس المال سانسوں کی صورت میں لٹ رہا ہے. اللہ مجھے آپ کو اپنی رحمتوں کا حصار عطا کرے.